व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुझे आज खान साहब की एक बात ज़रूर याद आ रही है कि पीटीआई का जब भी जलसा होता है उसमें 3 जलसे होते हैं, एक नीचे, एक स्टेज के ऊपर और एक डाइस के पीछे। तो आज भी यही हाल है। बहरहाल मैं यही कहूँगा, नज़्म व ज़ब्त बहुत ज़रूरी है। नज़्म व ज़ब्त ना हो तो हम अपनी मंजिल अचीव नहीं कर सकेंगे। मैं सबसे पहले एक एतराफ़ करने जा रहा हूँ। यार ये सुनो, मेरी बात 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 सुनो। मेरे भाइयों बात सुनो, मेरे पाकिस्तानियों, स्टेज पे बैठे हुए सारे कायदीन, वर्कर्स और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज जब मैं पैदल आ रहा था, कोई 1.5 घंटा मैं पैदल चला, लोगों का जम गफीर था। एक वर्कर ने मेरे से पूछा कि सर ये हमने किस जगह पे जलसा किया है, ये किस तरह का इंतजाम हो रहा है। तो मैंने उसको जवाब दिया, सुनो, मैंने कहा पाकिस्तान की सियासत में जब भी आमरीत वालों ने और डिक्टेटर्स ने पाकिस्तान के आईन में पेशाब किया है, मोहसिन नकवी जैसी शख्सियत पैदा हुई है, मोहसिन नकवी जैसी शख्सियत पैदा हुई है। और इन जैसे लोगों को यही ज़ेब देता है कि वो हमारे रास्ते में रुकावटें खड़ी करें, और हम जैसे दीवानों के लिए यही है कि हम 2-2 घंटे पैदल चलें, लेकिन आएंगे, हम आएंगे। और आज का जलसा भी मैं आपको कसम खा के कहता हूं, इससे 90% जलसा आप अवाम जो है बाहर है, 90%। अगर यहां पर 10,000 है तो 90,000 बाहर रोड के ऊपर है, और तकरीबन 60-70 हजार तो खाली अली अमीन अकेला लेके आ रहा है। मैंने ऐलान किया 1 अक्टूबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूथ विंग और पाकिस्तान इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन एहतजाज पे रोडों पे निकलेगी, धरने देगी इमरान खान की रिहाई के लिए 1 अक्टूबर को। अब मेरी बात, हमारा मुतालबा जो है आप लोगों ने सुनना है। ये मैं स्टेज वालों से दरख्वास्त करूंगा, यार थोड़ी सी अगर खामोशी हो गई, मैं तुम लोगों को इमरान खान का वास्ता देता हूं कि अल्लाह का वास्ता तुम लोग थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाओ, थोड़ी देर के लिए हमें बात कर लेने दो अपनी। सुनो मेरे नौजवानों, मेरे भाइयों, सुनो, ये किसी पार्टी की जंग नहीं, ये किसी लीडर की जंग नहीं। पाकिस्तान का मसला क्या है? पाकिस्तान का जो स्ट्रक्चर है, जो ढांचा है, इसमें एक बुनियादी नुक्स है, इसमें एक बुनियादी नुक्स है, और वो है इंसाफ का और कानून की बालादस्ती का ना होना है, ये ना होना है। अब सुनो, 2 बातें। मौला अली पाक का कौल है कि कुफर का निजाम चलेगा, जुल्म का निजाम नहीं चलेगा। मैं आपको पुलिस की मिसाल देता हूं, आपको अदलिया की मिसाल देता हूं। इस मुल्क में जो ताकतवर है वो कत्ल करे बच जाता है कि नहीं है? आप कत्ल करें आप बच जाते हैं, गरीब कत्ल ना भी करे सालों साल जेल में होता, उसका कोई पूछने वाला नहीं होता। ये बुनियादी नुक्स है हमारे मुल्क में। ताकतवर के लिए और कानून है, कमजोर के लिए और कानून है। आपने सुना होगा, जमात इस्लामी ने धरना दिया था डी चौक में, एक गाड़ी ने 2 बंदे कुचले, इनकी FIR तक नहीं हो सकी। क्यों? कि ताकतवर लोग थे।
یہ ہے پاکستان کا نظام. اور اب خالی بات یہاں تک نہیں ہوئی. بات یہ ہے کہ ہمارے اصول، ہمارے جو ویلیوز ہیں، جو ہم ہمسایوں میں آپس میں ہمارا تعلق ہے، معاشرے میں تعلق ہے، ایک زبان بولنے والا دوسرے زبان بولنے والوں کے ساتھ کیسا تعلق رکھتا ہے، تو یہ معاشرہ ہی بے اصول ہو گیا ہے. ہم اپنے اصول کھو بیٹھے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ طاقتور کا اور قانون ہے، غریب کا اور قانون ہے. نظام اس طرح نہیں چلتا. میں تم لوگوں کو ایک مثال دیتا ہوں. جرمن نازیز دوسری جنگ عظیم میں ہٹلر کے جو ساتھیوں نے یہودیوں پہ جو ظلم کیا تھا، آج بھی ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے 100 سال کا بڈھا بھی ہو اس کو عبرت کا نشان بناتے ہیں. سویلائزڈ مہذب معاشروں میں یہ ہوتا ہے جہاں پہ قانون کی بالادستی ہوتی ہے. کامیابی جو ہوتی ہے وہ کلیکٹیو ہوتی ہے. پوری سوسائٹی اور معاشرہ ترقی کرتا ہے، ایک شخص کی ترقی نہیں ہوتی ہے. ہمارے یہاں پہ پورے کا پورا الیکشن چرا لیا، عمران خان کو بند کر دیا. یقین جانو کسی غیرت مند معاشرے میں، چاہے عیسائیوں کا ہو، یہودیوں کا ہو، او مسلمانوں غیرت مند لوگوں، او میرے پنجابیوں، میرے پختونوں، او میرے سندھیوں، میرے ماجروں، او میرے کشمیریوں، مسلمانوں، تمہیں کہہ رہا ہوں، اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کوئی غیرت مند قوم ہو، کسی کا باپ بھی چاہے چیف آف آرمی اسٹاف خود کیوں نہ ہے، نہیں چرا سکتا مینڈیٹ، نہیں چرا سکتا. یہ اس لیے کہ ہم شاید غیرت بھول گئے، ہم شاید بے غیرت بن گئے، ہم شاید اپنی غیرت بھول گئے. ورنہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 25 کروڑ عوام کا مینڈیٹ گولیوں اور بندوقوں سے چرایا جائے. تو ہمارا پہلا مطالبہ ہے عمران خان کی رہائی اور مینڈیٹ کی واپسی. اور دوسرا مطالبہ ہے، سننا جاوید بھائی آگے، میں اب شارٹ کر رہا ہوں. دوسرا جو ہمارا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی اس معاشرے میں، سنو 1 اکتوبر کو تیار ہو جاؤ، انشاءاللہ اڈیالہ جائیں گے. 1 اکتوبر کو تیار ہو، یہ میرا وعدہ ہے. ہم نے اعلان کیا ہے، میں نے اعلان کیا ہے. ڈیڈ لائن ہے، ہمارے یوتھ کے لیڈرز ادھر ہیں. اب 25 دن کا، آج 8 سپٹمبر ہے، 22 دن کا ان کو ڈیڈ لائن دی ہے. اگر ہمارے مطالبات نہیں ہوئے ہم اڈیالہ بھی جائیں گے، ہمارے ایک چوک میں نکلیں گے، ہم ایک یونیورسٹی میں نکلیں گے. یہ یاد رکھو، یہ بہت اہم ہے. یہ نوجوانوں تمہارے لیے بتا رہا ہوں. جب بھی ایک آمر یا ڈکٹیٹر جیسے مشرف آیا، جیسے ضیاء آیا، وہ کیا کام کرتا ہے؟ وہ سب سے پہلے فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے اس دفتر میں 10 سال بیٹھنا ہے. اس کے لیے وہ آئین توڑتا ہے. آئین توڑنے کے لیے سب سے پہلے سپریم کورٹ کے ججز کو یہ اپنے حق میں دے دیتا ہے. پاکستان کی سپریم کورٹ نے پاکستان کی تاریخ میں طوائفوں والا کردار ادا کیا ہے. ہمارے ججز نے، ہماری سپریم کورٹ نے آمروں کے لیے طوائف کا کردار ادا کیا ہے. تاریخ میں اس سے کم کردار ادا نہیں کیا. آج بھی یہ یاد رکھنا، آج بھی ججز کھڑے ہو گئے. یہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کریں گے. اگر وہ نہیں کیا تو نیچے سے 5 ججز کو چھوڑ کے ایک اور کو جج لگائیں گے تاکہ گندا کھیل کھیلیں. تو ہم آزاد عدلیہ کا مطالبہ کریں گے. اس عدلیہ کو ہم نہیں مانتے. اور تیسری چیز سنو، تیسری چیز، آخری میرا مطالبہ، ہمارے ملک میں ہر کسی نے خنجر گھونپا ہے. بلوچستان میں مسنگ پرسنز کی بات ہو، ماجروں کے قتل عام کی بات ہو، سندھیوں کا استحصال ہو، بھٹو کی پھانسی ہو، بھگتی کی پھانسی ہو، سکوت ڈاکہ ہو، قائد اعظم کی گاڑی خراب ہوئی،
سے لے کے آج تک کے حقائق کے پی کے پٹھان جو ہیں امن مانگتے ہیں، ان کو 4 آپریشن ملے، ہر آپریشن میں دہشت گردی پڑی، تو ہم اس کا حساب کتاب مانگتے ہیں۔ یہ 3 مطالبات آپ کی طلباء اور آپ کے نوجوان لے کے 1 اکتوبر کو روڈوں میں نکل رہے ہیں، واپس نہیں جائیں گے انشاءاللہ، آپ نے ساتھ رہنا ہے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔ بہت شکریہ۔